أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. اللہ الذی سخر لکم البحر، اللہ ہی ہے وہ جنہوں نے مسخر کیا تمہارے لیے سمندر کو، لتجری الفلک فیہ، تاکہ چلیں کشتیاں اس میں، فیہ ای فی البحر، تاکہ چلیں کشتیاں اس سمندر میں، بی امر ہی اس کے حکم سے، یعنی اللہ کے حکم سے، ولتبتغوا من فضلہ، اور تاکہ تم تلاش کرو اللہ کے فضل میں سے، تاکہ تم تلاش کرو اللہ کے فضل سے، یعنی روزی اپنی تلاش کرو بحری تجارت کے ذریعے، شکار وغیرہ کے ذریعے، تاکہ تم تلاش کرو من فضلہ اس کے اللہ کے فضل میں سے، ولعلکم تشکرون اور تاکہ تم شکر ادا کرو. اللہ الذی سخر لکم البحر لتجری الفلک فیہ بأمرہ، اللہ ہی وہ ذات ہیں جنہوں نے مسخر کیا، اللہ ہی وہ ذات ہیں. یہ ترجمہ میں حصر والا کیوں کر رہا ہوں بھائی؟ جی، کیونکہ مبتدا کے ساتھ ساتھ خبر بھی یہاں پر معرفہ ہے بھائی. شابش بھائی، الذی یہ خبر ہے، اللہ ہی وہ ذات ہے جنہوں نے مسخر کیا تمہارے لیے سمندر کو تاکہ چلیں اس میں کشتیاں اس کے حکم، اس سمندر میں تاکہ کشتیاں چلیں اس کے حکم سے، ولی تب تغو من فضلہ اور تاکہ تم اس کے فضل میں سے تلاش کرو، ولعلکم تشکرون اور تاکہ تم شکر ادا کرو. وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض، اور مسخر کر دیا تمہارے لیے جو کچھ ہے آسمانوں میں اور جو کچھ ہے زمین میں، جمیعاً سارا کا سارا، منہو اپنی طرف سے، منہو ای من اللہ اپنی طرف سے. وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعاً منہو، اور اللہ نے کام میں لگا دیے تمہارے لیے وہ جو آسمانوں میں ہے، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، سارا کا سارا اپنی طرف سے، یعنی زمین اور آسمان میں جو کچھ ہے وہ سب اللہ نے اپنی طرف سے تمہارے کام میں لگا دیا. بھائی انسان کی ذرا تکریم تو دیکھیے اللہ کی طرف سے، کہ زمین اور آسمان کی ساری چیزوں کو اس کے کام میں لگا دیا گیا. بھائی ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، بے شک اس کے اندر البتہ نشانیاں ہیں ایسے لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرتے ہیں. قل للذین آمنوا یغفروا للذین لا یرجون ایام اللہ، قل اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے للذین آمنوا ان لوگوں سے جو ایمان لائے، یغفروا للذین کہ وہ معاف کر دیں، بخش دیں، للذین ان لوگوں کو، لا یرجون ایام اللہ جو امید نہیں رکھتے اللہ کے ایام کی. اے پیغمبر آپ مومنین سے کہہ دیجئے کہ وہ معاف کر دیں ان لوگوں کو جو اللہ کے دنوں کی امید نہیں رکھتے. اللہ کے دن، ایام اللہ سے یاد رکھیے مراد وہ دن ہیں جن میں اللہ کافروں پر کوئی خصوصی سزا دیں یا مومنین پر کوئی خاص انعام فرمائیں. اللہ کے ایام سے کون سے ایام مراد ہیں؟ جن میں اللہ کافروں کو کوئی خاص سزا دیں یا مومنین پر کوئی خاص انعام فرمائیں. تو للذین لا یرجون ایام اللہ، وہ لوگ جو اللہ کے دنوں کی امید نہیں رکھتے، اس سے مراد وہ کفار ہیں بھائی. کفار اس سے مراد ہیں جو اللہ کی رحمت سے مایوس اور اللہ کے عذاب سے بے فکر ہیں بھائی.
قل للذین آمنوا، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے ان لوگوں سے جو ایمان لائے، یغفروا للذین لا یرجون ایام اللہ، کہ وہ معاف کر دیں ان لوگوں کو جو امید نہیں رکھتے اللہ کے ایام کی، لیجزی قوما، تاکہ اللہ بدلہ دے ہر قوم کو، بما کانوا یکسبون، جو وہ عمل کیا کرتے تھے، جو وہ کماتے تھے، تاکہ اللہ ہر قوم کو، تمام ہر قسم کے لوگوں کو، وہ جو عمل کرتے تھے، جو کمائی کرتے تھے، اس کا بدلہ دیں. تو قوما نکرہ ہے بھائی، نکرہ، اور نکرہ ویسے تو سیاق اثبات میں خصوص کا فائدہ دیتا ہے، لیکن یہاں عموم کے لیے ہے، تاکہ اللہ ہر قوم کو اس کی کمائی کا بدلہ دے، اس کے اعمال کا بدلہ دے. یہ ایک ترجمہ بھائی. بعضوں نے کہا کہ یہاں نکرہ چونکہ سیاق اثبات میں ہے اور سیاق اثبات میں یہ خصوص کا فائدہ دیتا ہے، تو یہاں قومن سے ایک قوم مراد ہے. کیا مراد ہے؟ ایک قوم، تاکہ اللہ بدلہ دے ایک قوم کو اس کے وہ جو اس چیز کا جو وہ کماتے تھے. تو اس سے کون مراد ہیں؟ ایک قوم. بعضوں نے کہا مومنین مراد ہیں، تاکہ اللہ ان کو نیک اعمال کا بدلہ دے جنت کی صورت میں. یا بعضوں نے پھر کہا کفار مراد ہیں، تاکہ اللہ ان کفار کو سزا دے ان کے برے اعمال کی وجہ سے. لیجزی قوما بما کانوا یکسبون، تاکہ اللہ بدلہ دے ایک قوم کو اس کا جو وہ کمایا کرتے تھے. من عامل صالحا فلنفسه، پس جو کوئی نیک عمل کرتا ہے، فلنفسه تو اپنے ہی نفس کے لیے، لام نفع کے لیے آتا ہے، اپنے ہی نفس کے نفع کے لیے. ومن اساء، اور جو برا عمل کرتا ہے، جو برائی کرتا ہے، فعلیہا تو وہ اسی پر ہے، وہ برائی اسی پر ہے، یعنی اس کا وبال اسی پر ہے. من عامل صالحا فلنفسه ومن اساء فعلیہا، جو کوئی اچھا عمل کرتا ہے تو اپنے ہی نفس کے بھلے کے لیے، ومن اساء فعلیہا، اور جو کوئی برائی کرتا ہے تو اسی پر اس کا وبال ہے. ثم الى ربکم ترجعون، پھر اپنے پروردگار کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. ولقد آتینا بنی اسرائیل الکتاب، اور تحقیق البتہ ہم نے عطا کی بنی اسرائیل کو کتاب، یعنی تورات دی، والحکمہ، اور حکمت دی، یعنی دانائی. دانائی حکم کا ایک معنی میں نے کیا کیا، حکمت یعنی دانائی دی بھائی. بعضوں نے حکم کا معنی کیا یہاں کہ دین کی سمجھ دی ان کو اللہ نے، بنی اسرائیل کو اللہ نے دین کی سمجھ دی. بعضوں نے حکم کا معنی یہاں حکومت کے کیے ہیں بھائی. تو تین معنی میں نے بیان کر دیے. حکم سے یا تو مراد کیا ہے، حکمت مراد ہے، یا دین کی سمجھ یعنی فقہ مراد ہے، یا حکومت مراد ہے. والنبوت، اور نبوت دی بھائی، جیسے آپ جانتے ہیں بھائی کہ ہزارہا انبیاء آئے بھائی. ورزقناہم من الطیبات، اور رزق دیا ہم نے ان کو پاکیزہ چیزوں میں سے. وفضلناہم علی العالمین، اور فضیلت دی ہم نے ان کو جہان والوں پر. ولقد آتینا بنی اسرائیل الکتاب والحکم والنبوہ، اور تحقیق البتہ عطا کی ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب اور حکومت اور نبوت. ورزقناہم من الطیبات وفضلناہم علی العالمین، اور ہم نے رزق دیا ان کو پاکیزہ چیزوں میں سے، یعنی ان کو ہم نے پاکیزہ چیزیں رزق میں دیں. وفضلناہم علی العالمین، اور ان کو فوقیت دی ہم نے جہان والوں پر. وآتیناہم بینات من الامر، اور عطا کی ہم نے ان کو بینات، واضح دلیلیں، ہم نے ان کو واضح دلیلیں دی، من الامر،
امر سے مراد دین ہے بھائی، کیا مراد ہے؟ دین. اور ہم نے ان کو کھلی نشانیاں یا کھلی دلیلیں دیں من الامر دین میں، اور دین کے معاملے میں ہم نے ان کو کھلی دلیلیں دیں. فما اختلفوا الا من بعد ما جاءهم العلم، بس ان اختلاف نہیں کیا انہوں نے مگر بعد اس کے کہ جب ان کے پاس علم آ گیا، ان کے پاس علم آ چکا تھا، پھر اس کے بعد انہوں نے کیا کیا؟ آپس میں اختلاف کیا. بغیم بینہم، آپس میں سرکشی کرتے ہوئے، آپس میں زدہ زدی کرتے ہوئے. فما اختلفوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغیم بینہم، بس انہوں نے علم کے آ جانے کے بعد ہی اختلاف کیا آپس کی ضد کی وجہ سے. ان ربک یقضی بینہم یوم القیامہ، بے شک آپ کا پروردگار فیصلہ کرے گا ان کے درمیان قیامت کے دن. فی ما کانوا فیہ یختلفون، اس چیز میں جس میں وہ اختلاف کرتے تھے، بے شک آپ کا رب ان کے درمیان قیامت کے دن فیصلہ کرے گا ان باتوں میں جن میں وہ اختلاف کرتے تھے. ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر، امر کا کیا معنی کیا میں نے؟ دین. یہاں بھی دین کے معنی میں. ثم جعلناک، پھر اے پیغمبر ہم نے آپ کو کر دیا، علی شریعۃ، ایک شریعت پر، من الامر دین میں سے، ہم نے آپ کو دین میں سے ایک شریعت پر کر دیا، ایک طریقے پر کر دیا. فاتبعها، پس آپ اس شریعت کی پیروی کیجئے. ولا تتبع اهواء الذين لا يعلمون، اهواء جمع ہے ہوا کی، ہوا کہتے ہیں نفس کی خواہش بھائی، خواہشات نفس بھائی، اور یہ اچھی بھی ہو سکتی ہے بری بھی، لیکن یہ عام استعمال کس میں ہوتا ہے؟ بری خواہش میں. ولا تتبع اهواء الذين لا يعلمون، اور آپ پیروی نہ کیجئے ان لوگوں کی خواہشوں کی جو نہیں جانتے، جو علم نہیں رکھتے، جو نہیں جانتے. ثم جعلناك على شريعه، پھر ہم نے آپ کو کر دیا دین کے ایک طریقے پر، پس آپ اس طریقے کی پیروی کیجئے اور پیروی نہ کیجئے ان لوگوں کی خواہشات کی جو نہیں جانتے. انہم لن یغنو عنک من اللہ شیئا، بے شک یہ لوگ، لن یغنو عنک، کفایت نہیں کر سکتے عنک آپ کی طرف سے، من اللہ اللہ کے مقابلے میں، شیئا کچھ بھی، شیئا کچھ بھی، بے شک یہ لوگ آپ کے کچھ کام نہیں آ سکتے اللہ کے مقابلے میں. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ انہم لن یغنو عنک من اللہ شیئا، بے شک یہ لوگ آپ کے کچھ کام نہیں آ سکتے اللہ کے مقابلے میں. وَإِنَّ الظَّالِمِينَ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ، اور بے شک ظلم کرنے والے بعض ان میں سے بعض دوست ہیں بعض کے، ان میں سے بعض دوست ہیں بعض کے. بامحاورہ کیا کریں گے ترجمہ؟ وہ ایک دوسرے کے دوست ہیں. وَإِنَّ الظَّالِمِينَ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ، بے شک ظلم کرنے والے ایک دوسرے کے دوست ہیں. وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُتَّقِينَ، اور اللہ ڈرنے والوں کا، یعنی متقیوں کا دوست ہے. وَاللَّهُ وَلِيُّ الْمُتَّقِينَ، اور اللہ متقیوں کا دوست ہے. هَذَا بَصَائِرُ لِلنَّاسِ، هَذَا یہ اشارہ ہے اس قرآن کی طرف بھائی، تو ھذا سے کیا مراد ہے؟ قرآن. ھذا بصائر للناس، یہ قرآن سمجھ کی، یہ قرآن بصیرتیں ہیں لوگوں کے لیے. بصائر جمع ہے بصیرت کی، بصیرت کہتے ہیں سمجھ بوجھ کو بھائی، سمجھ بوجھ، فہم و فراست بھائی. ھذا بصائر للناس، یہ قرآن سمجھ کی باتیں ہیں لوگوں کے لیے. وہدن، اور ہدایت ہے، یعنی ہدن مصدر ہے بھائی، کس معنی میں ہوگا پھر؟ مبالغے کے طور پر. اور سراپا ہدایت ہے. ورحمتن، اور رحمت ہے،
یہ مصدر بھی ہے بھائی، تو یہاں بھی وہ ترجمہ کر سکتے ہیں سراپا رحمت ہے، لقومی یوقنون، ایسے لوگوں کے لیے جو یقین کرنے والے ہیں. ھذا بصائر للناس وھدى ورحمة لقوم یوقنون، یہ قرآن سمجھ کی باتیں ہیں لوگوں کے لیے اور سراپا ہدایت اور رحمت ہے ایسے لوگوں کے لیے جو یقین کرنے والے ہیں. ام حسب الذین اجترحوا السیئات، کیا گمان کیا ہے ان لوگوں نے، اجترحا، اجترحا کے معنی ہوتے ہیں کمانے کے، کمانے کے، سیئات برائیاں، الذین اجترحوا السیئات، وہ لوگ جنہوں نے برائیاں کمائی بھائی، یعنی برائیوں کا ارتکاب کیا، برائیوں کا ارتکاب. ام حسب الذین اجترحوا السیئات، کیا گمان کیا ہے ان لوگوں نے جنہوں نے برائیوں کا ارتکاب کیا ہے، ان نجعلہم، یہ کہ ہم ان کو کر دیں گے، کالذین آمنوا وعملوا الصالحات، ان لوگوں کی جیسا جو ایمان لائے اور جنہوں نے اچھے عمل کیے. کیا وہ لوگ جنہوں نے برائیوں کا ارتکاب کیا ہے ان کا یہ خیال ہے، ان کا یہ گمان ہے کہ ہم ان کو بھی ان لوگوں کی طرح کر دیں گے جنہوں نے جو ایمان لائے اور جو اچھے عمل کرتے رہے. سواء محیاہم و مماتہم، کہ برابر ہو محیاہم ان کی زندگیاں، و مماتہم اور ان کی موت بھائی. کیا وہ لوگ جنہوں نے برائیوں کا ارتکاب کیا ہے کیا ان کا یہ گمان ہے کہ ہم کر دیں گے ان کو ان لوگوں کی طرح جو ایمان لائے اور اچھے عمل کیے، کہ ان کی زندگیاں اور موت وہ ان کی زندگیاں اور موت ان کے برابر ہوں، انہی جیسے ہوں بھائی، انہی کے مثل ہوں. سا اما یحکمون، برا ہے جو وہ فیصلہ کرتے ہیں، بری ہے وہ بات جو یہ طے کرتے ہیں. یہ لوگ جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے، جو برائیوں کا ارتکاب کرتے ہیں، ظلم کرتے ہیں، شرک کرتے ہیں، کیا ان کا یہ خیال ہے کہ یہ بھی کس کی طرح ہیں، کہ ہم ان کو کس کی طرح کر دیں گے، ایمان والے اور اچھے عمل والوں کی طرح، یعنی آخرت قائم نہیں ہوگی، جیسی زندگی گزر گئی سو گزر گئی، جیسی زندگی گزر گئی سو گزر گئی، آگے کیا حساب کتاب کا نظام قائم نہیں ہوگا، تو یہ تو مطلب برابر ہو گئے سارے، کوئی نتیجہ ہی نہیں نکلا بھائی، جیسی بھی زندگی گزاری، یا ان کو بھی انہی کی طرح انعام وغیرہ ملے گا، ان کا خیال ہے آخرت تو قائم ہی نہیں ہوگی، اور اگر قائم بھی ہوئی تو ہم دنیا میں اللہ نے ہمیں اتنی چیزیں ملی ہیں، تو اللہ نے دی ہیں تو آخرت میں بھی اللہ ہمیں دیں گے. تو یہ جو انہوں نے طے کر رکھا ہے یہ بڑا ہی برا طے کیا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے ایک اچھے عمل والا اور برے عمل والا برابر ہو جائے؟ کیا گمان کرتے ہیں وہ لوگ، اجترحوا السیئات، جنہوں نے برائیوں کا ارتکاب کیا کہ ہم ان کو کر دیں گے ان لوگوں کی طرح جو ایمان لائے اور جنہوں نے اچھے عمل کیے، سواء محیاہم و مماتہم، کے برابر ہو ان کی زندگی اور ان کی موت، سا اما یحکمون، بڑا ہی برا ہے جو وہ انہوں نے جو یہ طے کر رہے ہیں. وخلق اللہ السماوات والارض بالحق، پیدا کیا اللہ نے آسمانوں کو اور زمین کو برحق، اللہ نے آسمانوں اور زمین کو برحق پیدا کیا ہے، یا یہ ترجمہ کر لیں اللہ نے آسمانوں اور زمین کو ٹھیک ٹھیک پیدا کیا ہے، یا یہ ترجمہ کر لیں اللہ نے آسمانوں اور زمین کو حکمت کے ساتھ پیدا کیا ہے، بیکار ویسے ہی نہیں پیدا کر دیا، اللہ نے ان کو حکمت کے ساتھ پیدا کیا ہے. وَلِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ، اور تاکہ بدلہ دیا جائے ہر نفس کو، بِمَا كَسَبَتْ، اس کا جو اس نے کمایا، وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا، اور ان پر ظلم،
اور وخلق اللہ السماوات والارض، اور اللہ پیدا کیا اللہ نے آسمانوں کو اور زمین کو ٹھیک ٹھیک، اور تاکہ بدلہ دے ہر تاکہ بدلہ دیا جائے ہر نفس کو بما کسبت اس کی کمائی کا، وہم لا یظلمون اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا. افرأیت من اتخذ الہہ ہوا، افرأیت کیا پس آپ نے دیکھا ہے، من اس شخص کو، اتخذ جس نے بنایا پکڑا، الہہ اپنا معبود، ہواہ اپنی خواہش کو. افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ، کیا پس آپ نے دیکھا ہے اس شخص کو جس نے اپنا خدا اپنی ہی خواہش نفسانی کو بنا رکھا ہو، وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ اور گمراہ کر دیا اس کو اللہ نے، عَلَىٰ عِلْمٍ علم پر، کس پر؟ علم پر. عَلَىٰ عِلْمٍ یہ حال ہے بھائی، حال کیا واقع ہو رہا ہے، حال، اور یہ فاعل سے بھی حال واقع ہو سکتا ہے، اور فاعل کون؟ اضلہ اللہ، لفظ اللہ فاعل ہے بھائی، تو یہ فاعل سے بھی حال بن سکتا ہے. اس صورت میں معنی کیا ہوگا؟ اور گمراہ کر دیا ہے اس کو اللہ نے، علی علم، اس حال میں کہ اللہ جاننے والا ہے، اس حال میں کہ اللہ جاننے والا ہے، یعنی اللہ کو علم تھا، پتا ہے، پہلے ہی سے پتا ہے کہ یہ لوگ، ان کے اندر ان کی استعداد ہی خراب ہے، یہ برائیوں کو پسند کرنے والے ہیں، تو اس علم کی روح سے اللہ نے ان کو گمراہ کیا. ان کی استعداد ہی خراب ہے، یہ ظلم کو پسند کرنے والے ہیں، یہ خیر چاہتے ہی نہیں ہیں، یہ سیدھے راستے کی طرف آنا ہی نہیں چاہتے. اللہ کو یہ علم ہے بھائی، اللہ کا علم بڑا کامل، تو اللہ نے اپنے علم کے روح سے ان کو گمراہ کیا، کیونکہ اللہ جانتے ہیں کہ یہ نیکی کو پسند ہی نہیں کرتے، چنانچہ اللہ نے بھی ان کو گمراہی کی طرف جانے دیا. تو یہ کون سا ترجمہ کیا؟ فاعل سے حال، یا اس کو حال بنایا جائے مفعول سے، اضلہ ہا ضمیر سے، کہ اس کو اللہ نے گمراہ کیا، علی علم، اس حال میں کہ یہ جاننے والا ہے، یعنی اس کو اللہ نے سمجھ بھی دی ہے، اللہ نے اس کو علم بھی دیا ہے، سب کو جانتا ہے سمجھتا ہے، پھر بھی اس کے باوجود اللہ اس کو گمراہ کر دیتے ہیں. علم رکھنے کے باوجود یہ خود گمراہی کی طرف چلا جاتا ہے بھائی، اور اللہ اسی طرف پھر جانے دیتے ہیں. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ایک معنی کیا ہوا کہ اللہ نے اس کو گمراہ کیا ہے اپنے علم کی روح سے، اور دوسرا معنی اللہ نے اس کو گمراہ کیا اس کے جانتے بوجھتے ہوئے بھائی، سمجھتے ہوئے، یہ جانتا تھا سمجھتا تھا، علم دیا تھا، اللہ نے عقل دی تھی، پھر بھی اس کو اللہ نے گمراہ کر دیا، یہ گمراہی کو چاہتا تھا. وختم علی سمعہ وقلبہ، اور مہر لگا دی اللہ نے اس کے دل، علی سمعہ اس کے کان پر، وقلبہ اور اس کے دل پر، وجعل علی بصرہ غشاوہ، غشاوتن فعالتن وزن ہے بھائی، فعالتن، اور یہ اس میں اعلی کا صیغہ ہے، فعالتن وزن پر، وہ چیز جس کے ذریعے کسی دوسری چیز کو ڈھانپا جائے اس کو غشاوتن کہتے ہیں، وہ چیز جس کے ذریعے دوسری چیز کو ڈھانپا جائے اس کو غشاوہ کہتے ہیں، یعنی پردہ بھائی. وَجَعَلَ عَلَى بَصَرِهِ غِشَاوَةً، اور کر دیا اللہ نے اس کی آنکھوں پر پردہ، یعنی ڈال دیا اللہ نے اس کی آنکھوں پر پردہ. فَمَنْ يَهْدِيهِ مِنْ بَعْدِ اللَّهِ، پس کون اس کو ہدایت دے گا، مِنْ بَعْدِ اللَّهِ، اللہ کے بعد، جب اللہ نے اس کو گمراہ کر دیا اب کون اس کو ہدایت دے سکتا ہے. اَفَلَا تَذَكَّرُونَ، پس کیا تم نصیحت قبول نہیں کرتے، کیا تمہیں ان باتوں سے، ان مثالوں سے عبرت حاصل نہیں ہوتی.
تو اللہ فرما رہے ہیں کیا آپ نے دیکھا ہے اس شخص کو جس نے اپنی خواہش نفسانی کو اپنا خدا بنا رکھا ہو؟ عرب مشرکین بھائی ایسے لوگ تھے جو خوبصورت پتھر یا خوبصورت کوئی چیز نظر آتی اس کو معبود بنا لیتے بھائی، پھر کسی دوسرے وقت کوئی اور پتھر زیادہ پسند آیا تو پہلے کو اٹھا کر پھینک دیا، دوسرے کی عبادت شروع کر دی بھائی، سمجھ میں آیا؟ خواہشیں نفس کی پیروی کرتے تھے، نفس جو چیز دکھلا دیتا تھا اس کو ٹھیک سمجھتے تھے، جو جس کو نفس چاہتا تھا، نفس چاہتا تھا تو نفس یعنی جو راستہ بتلاتا اسی پر چلتے اور اسی کو ٹھیک سمجھتے تھے، برحق سمجھتے کہ یہی ٹھیک ہے بھائی، تو گویا انہوں نے اپنی خواہش نفسانی کو اپنا خدا بنا رکھا ہے۔ افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ، کیا آپ نے دیکھا ہے اس شخص کو جس نے اپنی خواہش نفسانی کو اپنا خدا بنا رکھا ہو، وَأَضَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ، اور گمراہ کیا اس کو اللہ نے اپنے علم کی روح سے، وَخَتَمَ عَلَىٰ سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ، اور مہر لگا دی اس کے کانوں پر اور اس کے دل پر، وَجَعَلَ عَلَىٰ بَصَرِهِ غِشَاوَةً، اور ڈال دیے اس کی آنکھوں پر پردے، فَمَن يَهْدِيهِ مِن بَعْدِ اللَّهِ، پس کون اس کو ہدایت دے سکتا ہے اللہ کے بعد، افلا تذکرون، پس کیا تم نصیحت قبول نہیں کرتے، وقالوا، اور کہا انہوں نے، ما ہی الا حیاتنا الدنیا، کہ نہیں ہے یہ مگر ہماری دنیاوی زندگی ہی، ہماری یہ دنیاوی زندگی ہی ہے، اس کے بعد اور کوئی زندگی نہیں ہے، وہ انکار کرتے تھے، نموت ونحیا، ہم مرتے ہیں، ونحیا، اور جیتے ہیں، ہم مرتے ہیں اور زندہ ہوتے ہیں یعنی جیتے ہیں، سمجھ میں آیا؟ ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ وقالوا ما هي الا حیاتنا الدنیا، اور کہا انہوں نے کہ ہماری تو یہ دنیاوی زندگی ہی ہے، ہم مرتے ہیں ونحیا، اور زندہ ہوتے ہیں، ہم مرتے ہیں ونحیا اور زندہ، حیات کا ذکر موت کے بعد ہے، اس کا یہ مطلب نہیں وہ آخرت کے قائل تھے، موت کے بعد ہم پھر زندہ ہوں گے یہ مراد نہیں، کیونکہ وہ آپ پڑھ چکے ہوں گے یا پڑھ لیں گے کہ وہ ترتیب کا فائدہ نہیں دیتا، ترتیب کا فائدہ نہیں دیتا بھائی، معنی یہ ہے کہ ہم میں کوئی مرتا ہے کوئی جیتا ہے، کوئی مر رہا ہے کوئی پیدا ہو رہا ہے بھائی، بس یہی زندگی ہے، کوئی مر رہا ہے اور کوئی پیدا ہو رہا ہے، یہی زندگی ہے۔ وَمَا يُهْلِكُنَا إِلَّا الدَّهْرُ، اور ہلاک نہیں کرتا مگر ہمیں زمانہ، ہمیں زمانہ ہی ہلاک کرتا ہے، یعنی یہ جو گردش ایام ہیں، زمانہ گزرتا چلا جاتا ہے اور ایک شخص بوڑھا ہو جاتا ہے یا حوادثات کا شکار ہو جاتا ہے، مر جاتا ہے، تو یہ حوادثات زمانہ ہی یہی انسان کو ختم کرنے والے ہیں۔ وَمَا لَهُمْ بِذَلِكَ مِنْ عِلْمٍ، اللہ فرما رہے ان کو اس کا کچھ علم نہیں ہے، وَمَا لَهُمْ، نہیں ہے ان کے لیے، بِذَلِكَ، اس چیز کا، مِنْ عِلْمٍ، کوئی علم، ان کو اس بات کا کوئی علم نہیں ہے جو یہ باتیں کر رہے ہیں، اِنْ هُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ، نہیں ہیں یہ لوگ مگر گمان کرتے، یہ صرف گمان ہی کرتے ہیں، گمان کے ذریعے باتیں کرتے ہیں۔ وقالوا ما هي الا حیاتنا الدنیا، اور کہا انہوں نے کہ ہماری تو یہ دنیاوی زندگی ہی ہے، ہاں کوئی مرتا، ہاں کوئی، ہم میں کوئی مرتے ہیں، ونحیا، اور کوئی زندہ ہوتے ہیں یعنی کوئی جیتے ہیں، وما یہلکنا الا الدہر، اور ہمیں ہلاک نہیں کرتا مگر زمانہ ہی، وما لہم بذلک من علم، اللہ فرما رہے نہیں ہے ان کو اس کا کوئی علم، انہم الا یظنون، یہ تو محض گمان ہی کرتے ہیں یعنی گمان سے ہی باتیں کرتے ہیں، وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، اور جب تلاوت کی جاتی ہیں ان پر، آیاتنا بیناتن، ہماری آیتیں، بیناتن،
یہ حال واقع ہو رہا ہے آیات سے، اور حال منصوب ہوتا ہے، اسی لیے بینات بھی منصوب ہے، اور اس پر جو جر آ رہا ہے یہ جر، یہ جمع مؤنث سالم کا نصب آتا ہی جر کی صورت میں ہے، کسرہ کی صورت میں، جمع مؤنث سالم کا نصب آتا ہی کسرہ کی صورت میں ہے، اور جب ان پر ہماری کھلی کھلی آیتیں یا یوں کہیں واضح آیتیں جب ان پر پڑھی جاتی ہیں، ان کو سنائی جاتی ہیں، ما کان حجتہم، تو نہیں ہوتی ان کی دلیل، الا ان قالوا، مگر یہ کہ یوں کہتے ہیں، ائتوا بآبائنا، کہ تم لوگ لے آؤ ہمارے باپ دادوں کو، یعنی اے مومنو اگر تم سچے ہو تو ہمارے باپ دادا جو مر چکے ہیں ان کو زندہ کر کے لے آؤ، ائتوا بآبائنا، تم لے آؤ ہمارے باپ دادوں کو، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو، وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، اور جب ان پر ہماری کھلی کھلی آیتیں پڑھی جاتی ہیں، مَا كَانَ حُجَّتَهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا ائْتُوا بِآبَائِنَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، تو نہیں ہوتی ان کی دلیل مگر یہ کہتے ہیں کہ لے آؤ تم ہمارے باپ دادوں کو اگر تم سچے ہو، اگر تم سچے ہو، قُلِ اللَّهُ يُحْيِيكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ، آپ کہہ دیجئے کہ اللہ ہی یحییکم، تمہیں زندگی دیتا ہے، ثم یمیتکم، پھر تمہیں موت دے گا، ثم یجمعکم الی یوم القیامت، پھر جمع کرے گا تم کو قیامت کے دن تک، یعنی قیامت کے دن، پھر تم کو جمع کرے گا قیامت کے دن، لا ریب فیہ، اس کوئی شک نہیں ہے اس دن میں، یعنی قیامت میں کوئی شک نہیں ہے، ولکن اکثر الناس لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے، وللہ ملک السماوات والارض، اور اللہ ہی کے لیے بادشاہی ہے آسمانوں اور زمین کی، ویوم تقوم الساعة یومئذ یخسر المبطلون، اور جس دن کی قیامت قائم ہوگی، یومئذ اس دن، یخسر المبطلون، نقصان اٹھائیں گے اہل باطل، اور وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةِ، یاد رکھیے یہ یوم اذن یہ بدل ہے یوم تقوم الساعہ سے، یہ کیا ہے؟ بدل ہے جی، اور یہ ظرف ہے یقصر المبطلون کے لیے، بھائی وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَخْسَرُ الْمُبْطِلُونَ، اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس روز اہل باطل نقصان اٹھائیں گے، وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً، اور آپ دیکھیں گے ہر گروہ کو، ہر امت کو، جَاثِيَةً، گھٹنوں کے بل بیٹھے ہوئے، آپ ہر امت کو، ہر گروہ کو گھٹنوں کے بل بیٹھے ہوئے یا گھٹنوں کے بل گرے ہوئے دیکھیں گے، جسا یجسو کے معنی ہوتے ہیں گھٹنوں کے بل بیٹھنا، بھائی سمجھ میں آیا بھائی، گھٹنوں کے بل بیٹھنا یعنی زمین پر گھٹنے رکھ کر، اور یہ قیامت کے ہولناک مناظر میں سے اور ہولناک لمحات میں سے ایسے لمحات آئیں گے کہ سارے لوگ جو ہیں ہیبت اور دہشت اور خوف کی وجہ سے گھٹنوں کے بل گر پڑیں گے بھائی، وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً، اور آپ دیکھیں گے ہر امت کو گھٹنوں کے بل گرا ہوا، كُلُّ أُمَّةٍ تُدْعَى إِلَى كِتَابِهَا، ہر امت کو بلایا جائے گا، الی کتابہا، اس کی کتاب کی طرف، ہر امت کو اس کی کتاب کی طرف بلایا جائے گا، کتاب سے مراد ہے نامہ اعمال بھائی، جس میں انسان کے اعمال درج کیے جاتے ہیں، جو کرامن کاتبین شب و روز لکھنے میں مصروف ہیں، تو ہر امت کو، ہر گروہ کو اپنے نامہ اعمال کی طرف بلایا جائے گا حساب دینے کے لیے بھائی،
کل امت تدعا الی کتابہا، ہر گروہ کو بلایا جائے گا اس کے نامہ اعمال کی طرف، الیوم تجزون ما کنتم تعملون، آج کے دن تم بدلہ دیے جاؤ گے، ما کنتم تعملون اس چیز کا جو تم عمل کیا کرتے تھے، الیوم تجزون ما کنتم تعملون آج کے دن تمہیں بدلہ دیا جائے گا تمہارے اعمال کا، ھذا کتابنا ینطق علیکم بالحق، یہ ہماری کتاب ہے، ھذا کتابنا یہ ہماری کتاب ہے، یہ وہی نام اعمال مراد ہے، یہ ہماری کتاب ہے، ینطق علیکم بولتی ہے جو بول رہی ہے تم پر، بالحق ٹھیک ٹھیک جو تم پر ٹھیک ٹھیک بول رہی ہے، یعنی ٹھیک ٹھیک تمہارے بارے میں بتلا رہی ہے، اگرچہ اللہ کا علم ازلی و ابدی ہے، اللہ ہر چیز کو جانتے ہیں، لیکن اللہ نے دنیا کا ایک نظام بنایا کہ باقاعدہ فرشتوں کو مقرر کیا کہ ایک ایک چیز لکھتے جائیں بھائی جو چکرے بھائی، تو اللہ فرما رہے ہیں ھذا کتابنا ینطق علیکم بالحق، یہ ہماری کتاب ہے جو ٹھیک ٹھیک تمہارے اعمال بتلا رہی ہے، تم پر بول رہی ہے، یوں کہیں یہ ہماری کتاب ہے، ینطق علیکم بالحق جو ٹھیک ٹھیک تمہارے بارے میں بتلا رہی ہے، انا کنا نستنسخ ما کنتم تعملون، استنسخ یستنسخ نسخ کے معنی ایک معنی لکھنے کے بھی آتے ہیں بھائی، نسخ کا ایک معنی کیا ہے لکھنا، اور اسی سے باب استفعال ہے، اور باب استفعال میں سین طلب کے لیے آتا ہے، تو استنسخ کا کیا معنی ہوا، لکھوانے کو طلب کرنا، یعنی لکھوانا، ایک ہے لکھنا ایک ہے لکھوانا، سمجھ میں آیا بھائی جی، تو یہ نستنسخ کے معنی ہے لکھوانے کے بھائی، انا کنا نستنسخ بے شک ہم لکھواتے تھے، ما کنتم تعملون جو تم عمل کرتے تھے، یعنی ہم فرشتوں کے ذریعے لکھواتے تھے نام اعمال میں، انا کنا نستنسخ ما کنتم تعملون بے شک ہم لکھواتے تھے جو تم عمل کرتے تھے، فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُدْخِلُهُمْ رَبُّهُمْ فِي رَحْمَتِهِ، پس باقی وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے عمل کیے پس داخل کرے گا ان کو آپ کا پروردگار، فی رحمتی ہی اپنی رحمت میں، یعنی جنت میں، ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْمُبِينُ، یہی ہے کھلی کامیابی، وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، أَفَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ، کیا پس نہیں تھی میری آیتیں، تُتْلَى عَلَيْكُمْ تم پر تلاوت کی جاتی، تم پر پڑھی جاتی، فَاسْتَكْبَرْتُمْ پس تم نے تکبر کیا، وَكُنْتُمْ قَوْمًا مُجْرِمِينَ اور تم تھے ہی مجرم لوگ، وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا اور باقی وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، أَفَلَمْ تَكُنْ یہ ان سے کہا جائے گا بھائی، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان سے کہا جائے گا، أَفَلَمْ تَكُنْ آيَاتِي تُتْلَى عَلَيْكُمْ فَاسْتَكْبَرْتُمْ، کیا اب میری آیتیں تم پر پڑھی نہیں جاتی تھیں پس پھر تم تکبر کرتے، وَكُنْتُمْ قَوْمًا مُجْرِمِينَ اور تم تھے ہی مجرم لوگ، وَإِذَا قِيلَ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ اور جب کہا جاتا کہ بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، وَالسَّاعَةُ لَا رَيْبَ فِيهَا اور قیامت جو ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے، جب تم اسے یہ کہا جاتا تھا کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے اور قیامت میں کوئی شک نہیں ہے، قُلْ تم تو تم کہتے تھے اے کفار، تم یہ کہتے تھے، مَا نَدْرِي ہم نہیں جانتے، مَالسَّاعَةُ قیامت کیا چیز ہے، تم کیا جواب میں کہتے تھے کہ ہم نہیں جانتے، مَا السَّاعَةُ قیامت کیا چیز ہے، اِنَّ ظُنُّ إِلَّا ظَنَّا بھئی یہاں اِلَّا آیا،
اور الا استثناء کے لیے آتا ہے، الا استثناء، اور استثناء میں ایک ہوتا ہے جو ما قبل ہوتا ہے وہ ہے مستثنا من ہو، اور ما بعد ہے مستثنا، اور دونوں میں فرق ہونا چاہیے، دونوں میں کیا ہونا چاہیے. اور یہاں اشکال ہوتا ہے کہ یہاں مستثنا منو مستثنا منہ وہ بھی ظن ہے، اور مستثنا بھی کیا ہے؟ ظن ہے، گمان ہے. تو یہ تو استثناء اشیاء استثناء اشیاء من نفسی ہی لازم آیا، اور یہ تو درست نہیں بھائی. ایک چیز کا اپنی ہی ذات سے کیا کیا جائے؟ استثناء کیا جائے. ما جانی زید الا زید، میرے پاس نہیں آیا زید مگر زید، نفی بھی کس کی؟ زید کی. اس بات بھی کس کا کیا؟ زید کا کیا. یہ تو تناقض آیا ہوا بھائی، اعتراض سمجھ میں آیا بھائی. تو یہاں مستثنا منہ بھی ظن اور مستثنا بھی ظن، تو یہ تو اسی طرح گویا یوں کہا جائے ما ضربت الا ضربت، ما ضربت الا ضربت. تو جواب یہ، جواب یہ کہ یہاں جو نظن آیا یہ نعتقد کے معنی میں ہے. کس معنی میں ہے؟ نا ان نظن ای ان نعتقد، ہمیں اعتقاد نہیں ہے. الا ظنن، مگر گمان ہے. مگر کیا ہے؟ ہمارا اعتقاد نہیں ہے مگر گمان ہے. کبھی قیامت کے بارے میں گمان آتا ہے، شاید ہو، شاید کیا ہو؟ واقعی ہو، کہ ہمارا یہ اعتقاد نہیں ہے. تو دیکھیے مستثنا منہ ہوا اعتقاد، اور مستثنا کیا ہوا؟ گمان، ظن ہوا اعتقاد. مستثنا مستثنا ظن ہوا، تو دونوں میں فرق آ گیا، کیونکہ اعتقاد تو عام ہے، گمان یہ بھی اعتقاد ہے، یقین یہ بھی کیا ہے؟ اعتقاد ہے، اور اس میں سے ظن کو نکال دیا، استثناء کر دیا، تو باقی اعتقاد کی نفی کر دی، صرف ظن کا اثبات کر دیا کہ ہمیں صرف گمان ہے قیامت کے بارے میں. کبھی کبھی کیا ہوتا ہے؟ ہمیں بھی گمان ہوتا ہے. یہ تو ایک جواب بھائی. ایک اور جواب بھی یاد رکھیں، یہ بات پہلے بھی ذکر ہو چکی کہ کلام عرب میں تنوین بھی بعض اوقات مختلف معانی کے لیے آتی ہے، مختلف معانی کے لیے. تو یہاں پر بھی یہ ظنن کے اندر جو تنوین ہے یہ تحقیر کے لیے ہے. کس لیے ہے؟ تحقیر کے لیے. الا ظنن ضعیفن، کمزور سا، تھوڑا سا خیال آتا ہے ہم کو. تو ما قبل میں ظن ہے مطلق، وہ تھوڑے سے گمان کو بھی شامل اور زیادہ گمان کو بھی شامل، تو وہ عام ہوا، اس میں سے صرف کس کا استثناء کر دیا؟ ظن ضعیف کا استثناء کر دیا بھائی. یہ تھوڑا بہت خیال ہمیں آ جاتا ہے، زیادہ گمان بھی نہیں، تھوڑا سا، تھوڑا بہت گمان ہمیں خیال ہوتا، خیال سا کبھی آ جاتا ہے ہمیں. جوابات سمجھ میں آئے بھائی؟ پہلا جواب کیا؟ کہ نظن کس معنی میں؟ نعتقد کے معنی میں. اور یاد رکھیے اس صورت میں پھر یہ ظنن مفعول بھی ہوگا. ضربت زیدن، زید کیا ہے؟ مفعول بھی. تو یہ ظنن بھی کیا ہوگا؟ مفعول بھی ہوگا نعتقد کے لیے. یہ بات سمجھ میں آ گئی بھائی. اور اگر دوسرا جواب ظنن کی تنوین کو تحقیر کے لیے مانا جائے پھر یہ مفعول مطلق ہی ہے بھائی، کیونکہ ماقبل میں بھی ظن ذکر اور مصدر بھی آگے اسی معنی میں، تو اس کو مفعول مطلق کہا جاتا ہے. ان نظن الا ظننا، ہمیں خیال سا ہی آتا ہے، ہمیں گمان سا ہی آتا ہے. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ ان نظن الا ظن، ہمیں خیال سا ہی آتا ہے، کچھ تھوڑا سا خیال ہی آتا ہے اس کا. وما نحن بمستيقنين،
اور ہم اور نہیں ہیں ہم یقین کرنے والے، یعنی ہمیں یقین نہیں ہے، ہمیں گمان سا کچھ ہوتا آتا ہے قیامت کے بارے میں لیکن ہمیں یقین نہیں ہے. وَإِذَا قِيلَ اور جب کہا جاتا اِنَّ وَعَدَ اللَّهِ حَقٌ کہ بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، وَالسَّاعَةُ لَا رَيْبَ فِيهَا اور قیامت میں کوئی شک نہیں ہے، قُلْ تُمْ کہتے تھے مَا نَدْرِي مَا السَّاعَةُ کہ ہم نہیں جانتے قیامت کیا چیز ہے، اِنَّ ظُنُّ إِلَّا ظَنَّا تھوڑا سا خیال سا ہمیں آتا ہے، وَمَا نَحْنُ بِمُسْتَيْقِنِينَ اور ہم کو یقین نہیں ہے، وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا اور بَدَا کا معنی ظاہر ہونا، وَبَدَا لَهُمْ اور ظاہر ہوگا لَهُمْ ان کے لیے، سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا برائیاں اس کی جو وہ عمل کرتے تھے، وہ جو عمل کرتے تھے اس کی برائیاں ان کے لیے ظاہر ہوں گی قیامت کے دن بھئی، وَحَاقَ بِهِمْ اور ان کو گھیر لے گا، مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ وہ چیز جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے، جس کا وہ استہزاء کرتے تھے، یعنی عذاب بھائی، ان کو عذاب گھیر لے گا بھائی جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے. وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا وَحَاقَ بِهِمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ اور ظاہر ہوں گی ان کے لیے ان کے عملوں کی برائیاں اور گھیر لے گا ان کو وہ عذاب جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے. وَقِيلَ الْيَوْمَ نَنْسَاكُمْ كَمَا نَسِيتُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا اور کہا جائے گا ان سے الْيَوْمَ آج کے دن نَنْسَاكُمْ ہم تمہیں بھلا دیں گے، کما نسی تم جیسے کہ تم نے بھلایا تھا، لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا اپنے اس دن کی ملاقات کو، وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ اور تمہارا ٹھکانہ آگ ہے، وَمَا لَكُم مِّن نَّاصِرِينَ اور نہیں ہوں گے تمہارے لیے کوئی مددگار، تمہارے لیے کوئی مدد کرنے والوں میں سے کوئی نہیں ہوں گے. اللہ فرما رہے وقیلا اور ان سے کہا جائے گا الْيَوْمَ نَنْسَاكُمْ کہ آج ہم تمہیں بھلا دیں گے، کما نسیتم لقاء یومکم ھذا جیسے کہ تم نے بھلا دیا تھا اپنے اس دن کی ملاقات کو. اللہ فرما رہے ہم آج تمہیں بھلا دیں گے، معنی ہے مراد ہے یعنی چھوڑ دیں گے، کیا کریں گے چھوڑ دیں گے، کیونکہ نسیان بھول چوک اللہ کی ذات نسیان سے پاک ہے، اللہ کی ذات نسیان سے پاک ہے، تو یہاں مراد چھوڑ دینا ہے، کیونکہ جیسے کوئی شخص جب کسی چیز کو بھول جائے تو وہ اسے رہ جاتی ہے، اسے چھوڑ دیتا ہے، تو اللہ فرما رہے ہیں ہم تمہیں بھلا دیں گے یعنی بس اب ہم تمہیں چھوڑ دیں گے، جس حال میں بھی ہو ہم تمہیں سے وہ عذاب اب ختم نہیں کریں گے. اور کہا جائے وقیل اور کہا جاتا اور کہا جائے گا آج کے دن ہم تمہیں بھلا دیں گے جیسے تم نے اپنے اس دن کی ملاقات کو بھلا دیا تھا، وَمَأْوَاكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُم مِّن نَّاصِرِينَ اور تمہارا ٹھکانہ آگ ہے اور نہیں ہوں گے تمہارے لیے کوئی مددگار، ذَلِكُمْ بِأَنَّكُمْ اتَّخَذْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا ذَلِكُمْ یہ جو ہے یہ سزا جو ہے یا یہ جو تمہیں بھلا دیا جائے گا اور تمہیں آگ میں ڈالا جائے گا، بِأَنَّكُمْ اَي بِسَبَبِ أَنَّكُمْ یہ با کون سی ہے سببیہ ہے، یہ اس وجہ سے ہے کہ تم نے اتخذتم آیات اللہ کہ تم نے پکڑا اللہ کی آیتوں کو ہزوا مذاق، تم نے اللہ کی آیتوں کو مذاق بنا رکھا تھا، وَغَرَّتْكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا غرہ کے معنی دھوکے میں ڈالنا، وَغَرَّتْكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اور تم کو دھوکے میں ڈالا دنیاوی زندگی نے، فَالْيَوْمَ لَا يُخْرَجُونَ مِنْهَا پس آج کے دن وہ نہیں نکالے جائیں گے اس میں سے، وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ اور نہ ان سے خوش رضا مندی طلب کی جائے گی کہ اللہ کو راضی کر لو، نہ ان سے یہ بات طلب کی جائے گی کہ وہ کیا کر لیں اللہ کو راضی کر لیں. بھئی یستعتبون یہ لفظ پہلے بھی گزر چکا ہے، یستعتبون میں نے بتلایا تھا یہ عتبہ سے ہے، عتبہ سے اور عتبہ کہتے ہیں خوشنودی رضامندی، خوشنودی اور رضامندی، اور یہاں
استعطب باب استفعال آیا تو سین طلب کے لیے ہے، کسی کی رضامندی چاہنا، کسی کو راضی کرنا، کسی کو خوش کرنا. استعطب کیا معنی ہے؟ کسی کو خوش کرنا، راضی کرنا. اسی سے مجھول آیا یستعطبون، ان سے رضامندی کو طلب نہیں کیا جائے گا کہ وہ اللہ کو راضی کریں، اللہ کو خوش کریں، ان کے سے رضامندی کو نہیں چاہا جائے گا، یعنی اللہ کی، کہ اب کیا کر لو، معافی مانگ کر اللہ کو راضی کر لو. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو کیونکہ معافی مانگنے کا محل دنیا ہے اور دنیا پیچھے رہ چکی، اب آخرت ہے، تو اب معافی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ولا هم یستعطبون کیا معنی کیا؟ اور ان سے خوشنودی کو طلب نہیں کیا جائے، رضامندی کو طلب نہیں کیا جائے گا. کس کی رضامندی؟ اللہ کی، کہ اللہ کو راضی کر لو، یہ ان سے نہیں کہا جائے گا. یہ یوں ترجمہ کر لیں، خوشنودی کو طلب کرنا یعنی ناراضگی کو دور کرنا، ناراضگی کی تلافی کرنا، یہی معنی ہے نا. ولا هم یستعطبون، ان سے ناراضگی کی تلافی نہیں طلب کی جائے گی، ان سے ناراضگی کی یعنی اللہ کی ناراضگی کی تلافی ان سے نہیں طلب کی جائے گی کہ اس کی تلافی کر لو. بعض ہمارے علماء نے اس کا بڑا پیارا ترجمہ کیا، ولا هم یستعطبون، ان سے معافی مانگنے کو نہیں کہا جائے گا. معافی مانگتا ہے انسان دوسرے سے تو کیا کرتا ہے، اس کو راضی کرتا ہے نا، ناراضگی کو ختم تاکہ ہو جائے. ولا هم یستعطبون، ان سے معافی مانگنے کا نہیں کہا جائے گا. ذالکم بانکم اتخذتم آیات اللہ ہزوا، یہ سزا اس وجہ سے ہے کہ تم نے اللہ کی آیتوں کو مذاق بنایا تھا. وغرتکم الحیات الدنیا، اور تم کو دنیاوی زندگی نے دھوکے میں ڈالا. فالیوم لا یخرجون منها، پس آج کے دن وہ اس جہنم سے نہیں نکالے جائیں گے، اس آگ سے وہ نہیں نکالے جائیں گے. ولا هم یستعطبون، اور نہ ان سے معافی مانگنے کو کہا جائے گا. فللہ الحمد رب السماوات ورب الارض، بس اللہ ہی کے لیے تعریف ہے جو رب ہے آسمانوں کا اور زمین کا، رب العالمین جو رب ہے تمام جہانوں کا، رب السماوات ورب الارض. یہ صفت ہے لفظ اللہ کی، للہ وہ مجرور موصوف مجرور تو صفت بھی مجرور بھائی. وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور اسی کے لیے ہے بڑائی، کبریا بڑائی بزرگی، اور اسی کے لیے بزرگی ہے، اسی کے لیے بڑائی ہے. فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ آسمانوں میں اور زمین میں. وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، اور وہ زبردست ہے حکمت والے ہیں. چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، والله اعلم بحقيقة الكلام.